السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ معزز سامعین حضرات، میرا نام محمد غلام احمد رضا نعیمی ہے اور میں بانکا بہار سے ہوں۔ آج کا میرا موضوع ہے، بلی راستہ کاٹ جائے تو کیا ہوتا ہے۔ معزز سامعین حضرات، کچھ جگہوں پر دیکھا گیا ہے کہ کوئی شخص گلی اور راستے میں جا رہا ہے اور سامنے سے اگر کوئی بلی گزر گئی جسے راستہ کاٹنا کہتے ہیں، تو وہ کچھ دیر کے لیے ٹھہر جاتا ہے اور پھر بعد میں چلنے لگتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ بلی نے راستہ کاٹ دیا تو شگون خراب ہو گئے، اب کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ حالانکہ یہ سب بیکار کی باتیں ہیں اور اسلام میں ایسا کچھ نہیں ہے، اور ایک مسلمان کو اس قسم کے خیالات کبھی نہیں رکھنا چاہیے، اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ بلی کے راستہ کاٹنے سے کچھ ہوتا ہے۔ یہ خیالات بہت بیکار ہیں۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے اسلامی کتابوں کو پڑھے اور سمجھے کہ ہمارے اسلام میں کیا صحیح ہے اور کیا نہیں صحیح ہے، دوسروں کے باتوں پہ نہ رہے اور کتابوں کا مطالعہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔